نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ مالک کی توفیق سے گزشتہ دو خطبات جمعہ سے یہ بات عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی جا رہی ہے کہ دین کی دعوت کا دینا اسلام میں کسی مخصوص طبقہ میں بند نہیں، بلکہ ہر کلمہ گو، ہر مسلمانی کا دعویٰ کرنے والا وہ اس بات کا پابند ہے کہ بقدر استطاعت جہاں خود عمل کرے، اس کے ساتھ بقدر استطاعت جہاں تک ممکن ہو اس دعوت کو دوسروں تک پہنچائے. اس بارے میں کتاب و سنت سے کچھ دلائل اور کچھ واقعات اللہ مالک کی توفیق سے ذکر کرنے کی عاجزانہ کوشش گزشتہ دو خطبات جمعہ میں کی گئی. آج بھی اسی سلسلے میں کچھ نئے شواہد اور مثالیں عرض کرنے کا اللہ کی توفیق سے ارادہ لے کے آیا ہوں. اللہ کرے کہ یہ ارادہ بابرکت ہو اور مولا کریم کہنے والے ناکارے، اور سننے والے حضرات و خواتین کو اس ذمہ داری کا احساس اور اس کے لیے سر توڑ کوشش کرنے والوں میں اپنی رحمت سے شامل فرما دے. آج کے خطبہ جمعہ کا پہلا واقعہ امام بخاری رحمہ اللہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کیا. ابو ذر انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کی خبر، اپنے بھائی انیس انہیں بھیجا جاؤ
حالات دیکھو، بات سنو اور مجھے خبر دو. ان کے بھائی واپس آئے تو ابو ذر ان سے سارا ماجرا جو انہوں نے دیکھا اور ان کی سمجھ میں آیا بیان کیا. ابو ذر نے کہا، میں نے جو چاہا تو اس بارے میں میری تشفی نہیں کروا سکا. خود آئے اور مسلمان ہو گئے. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، پوری توجہ سے میں آپ اس بات پہ غور کریں. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان ہونے والے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے فرمایا، ارجع الی قومک، اپنی قوم کے پاس پلٹ جاؤ اور کیا کرو، فاخبرہم حتی یاتیک امری، جو مجھ سے سنا ہے، جو میرے بارے میں دیکھا ہے، جا کے ان کو اس کی خبر کرو. مکہ مکرمہ میں آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات کوئی سالوں، مہینوں، ہفتوں اور دنوں کی نہیں. آئے، مسلمان ہوئے، چلے گئے، لیکن کیا ذمہ داری لے کے گئے؟ ارجع الی قومک فاخبرہم حتی یاتیک امری، اپنی قوم کے پاس لوٹ جاؤ اور جا کے کیا کرو، انہیں خبر دو یہاں تک کہ تیرے پاس میرا حکم آ جائے. اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے، فہل انت مبلغ انی قومک، تو کیا تو میری جانب سے اپنی قوم کو پیغام پہنچانے والا ہے؟ ان کے اسلام لانے کے کتنی مدت بعد ان پہ یہ ذمہ داری آئی؟ حضرات و خواتین، توجہ فرمائیں اور جواب دیں، کتنی مدت بعد؟ ادھر مسلمان ہوئے، ادھر یہ ذمہ داری آئی. یہ اعزاز بھی ہے اور ذمہ داری بھی ہے، اور اس کے چھوڑنے میں وہ کچھ بھی ہے جو ہم بھگت رہے. کیا میں آپ سب کے یہ بات، کیا میں آپ یہ ذمہ داری سمجھتے ہیں اور پھر کیا ادا کرتے ہیں؟ ادا کرنا تو دور کی بات، ہم سمجھتے بھی نہیں. اللہ کے لیے، میں آپ اللہ کے اس گھر سے کچھ لے کے جائیں، کچھ لے کے جائیں، اپنے اندر خیر کی یہ بات ڈال کے جائیں. اور اس کے ساتھ بار بار یہ بات ہے، ہم کسی کے ٹھیکے دار نہیں کہ اس کو بدل کے چھوڑنا ہے، لیکن ہم ذمہ دار ہیں بات کے پہنچانے کے. اور کب تک؟ جب تک اس جان میں جان ہے، اور جس کو پہنچانا ہے جب تک وہ زندہ ہے. جب اللہ کے پاس چلے جائیں گے، پرچہ ختم ہوگا. آئیے دیکھیے، اس خوش نصیب نے، کون ہے خوش نصیب بولیوں کا نام؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ. اس ذمہ داری کو نبھایا کہ نہ نبھایا، اور نبھایا تو کیسے نبھایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو فرمایا تھا، کیا تو
میرا پیغام ان تک پہنچانے والا ہے. اور ساتھ یہ بھی فرمایا اصلاح ان ينفعهم بك ويأجرك فيهم، شاید کہ اللہ تیری وجہ سے انہیں نفع پہنچائیں اور تجھے ان کی وجہ سے ثواب دیں. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے، ابو ذر نے کہا فأتيت أنيسا، میں اپنے بھائی انیس کے پاس آیا، فقال ما سنت، میرے بھائی نے پوچھا آپ نے کیا کیا؟ ابو ذر نے جواب دیا سنت انی قد اسلمت وصدقت، میں نے یہ کیا کہ مسلمان ہو گیا، عرش والے رب کی غلامی کو قبول کر لیا، اور میں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی کہ وہ اللہ کے سچے رسول ہیں. آتے ہی ملاقات ہوتے ہی اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا شروع کر دیا. اللہ پاک نے کیسی برکت ڈالی، انیس ان کے بھائی خوش نصیب کہنے لگے ما بی رغبت عن دینک، جس دین کو آپ نے قبول کیا ہے میں بھی اس سے منہ نہیں پھیرتا، میرا دل بھی اسی دین کی طرف. فإني قد أسلمت وصدقت، سو یقیناً میں بھی مسلمان ہوتا ہوں، یعنی عرش والے رب کی غلامی میں آتا ہوں، اور تصدیق کرتا ہوں یعنی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ان کی تصدیق کرتا ہوں. اب دیکھیے یہ دونوں خوش نصیب بھائی کیا کرتے ہیں. فاتینا امنا، ہم اپنی اماں کے پاس آئے. فقالت، انہوں نے فرمایا، جب صورت حال بیٹوں سے سنی ان کی اماں فرمانے لگی ما بی رغبت عن دینکما، جو دین تم دونوں نے اختیار کیا ہے میں بھی اس سے منہ نہیں موڑتی، میری رغبت بھی اسی دین میں. فإني قد أسلمت وصدقت، سو یقیناً میں بھی اللہ کی غلامی کا اعلان و اقرار کرتی ہوں اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی تصدیق کرتی ہوں. سعادت مند اماں اللہ اکبر، اور خوش نصیب دونوں بھائی سفر میں تھے، اکٹھے تھے، اب آ رہے ہیں اپنے وطن، اپنی قوم بنو غفار کے پاس پہنچے. آ کے انہیں دعوت دی، پیغام پہنچایا ادا قبیلہ. اس مبارک تین افراد پر مشتمل کنبے کی تبلیغ سے، اللہ کے فضل و کرم سے، آدھا قبیلہ مسلمان ہو، اور باقی آدھے قبیلے والوں نے کہا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائیں گے تو ہم تب مسلمان ہو جائیں گے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے، بنو غفار کے باقی لوگ جو مسلمان نہ ہوئے تھے آئے، اپنا وعدہ پورا کیا اور اللہ کی غلامی کا اعلان و اقرار کیا. ان کا ایک قریبی قبیلہ اسلم، وہ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے،
عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے بھائی مسلم علی ما اسلموا علیہ، جن شرائط پر ہمارے برادر قبیلہ یعنی بنو غفار مسلمان ہوئے، ہم بھی مسلمان ہوئے. دو قبیلے ایک آدمی کی دعوت سے، کون ہے وہ خوش نصیب؟ ابو ذر. پھر شریک کون ہوتے ہیں؟ انیس. پھر شریک کون ہوتا ہے؟ ان کی اماں. بنو غفار کا قبیلہ مسلمان ہوا، بنو اسلم مسلمان ہوئے، اور پھر سماعت فرمائیے، انہیں کیا ملا؟ کائنات میں سب سے بڑی دعا والے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے ان دونوں قبیلوں کے لیے عظیم الشان ایک ایک دعا کی. آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، غفار غفر اللہ لہا. غفار کا قبیلہ اللہ اس کو معاف کر دے. وَأَسْلَمْ سَالَمَهَ اللَّهُ، اور اسلم کا قبیلہ اللہ ان کو ہر شر سے محفوظ فرما. حضرات و خواتین، یہ واقعات کن کے لیے ہیں؟ یہ میرے اور آپ کے لیے ہیں. اگر مسلمان بننا ہے، کامیاب ہونا ہے، ان مقدس اور مبارک صحابہ کے طریقے پر آنا ہے، وگرنہ ہماری حالت اچھی نہیں. اور اگر اسی طرح رہے، اللہ خیر کرے، مصیبت نہیں مانگتے لیکن مصیبت والی راہ کو چھوڑ کے خیر والی راہ پہ آنا ہے. آئیے مدینہ طیبہ کے ایک معزز شخص سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ ان کا واقعہ سنتے ہیں. امام ابن اسحاق نے اسے روایت کیا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ ہجرت کر کے آنے سے پہلے اپنے ایک صحابی مصعب بن عمیر، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا تھا. لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم دیتے اور اسلام کی دعوت دیتے. کیا ہوا؟ ان کے حلقہ میں، ان کی مجلس میں مدینہ طیبہ کے رہائشی ایک معزز شخص سعد بن معاذ آئے، قرآن کریم سنا اور اسی مجلس میں مسلمان ہو گئے. ان کا قبیلہ بنو عبد الاشحل، ان کے ہاں واپس لوٹے، آتے ہی اعلان کیا، یا بنی عبد الاشحل کیف تعلمون امری فیکم، بتلاؤ میرا معاملہ تمہارے ساتھ کیسا ہے؟ کون ہے یہ؟ بولیے نام، سب بولیں تاکہ یاد ہو جائے. سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ. اور کس نے اس واقعہ کو روایت کیا ہے؟ امام ابن اسحاق نے اپنے قبیلے والوں سے کہا، اے بنو عبد الاشحل، بتلاؤ میرا معاملہ تمہارے ساتھ کیسے ہے؟ وہ کہنے لگے، سیدنا و افضلنا، سیدنا و افضلنا رأیا و ایمننا نقیبہ، آپ ہمارے سردار ہیں، آپ کی رائے
ہم سب کی رائے سے برتر ہے اور آپ کی سرداری بہت زیادہ بابرکت ہے. تین باتیں کہیں, آپ ہمارے سردار, آپ کی رائے ہم سب سے زیادہ اچھی, اور آپ سب سے مبارک بابرکت سرداری والے. اب وہ کیا کہتے ہیں, فَإِنَّ كَلَامَكُمْ فَإِنَّ كَلَامَ رِجَالِكُمْ وَنِسَائِكُمْ عَلَيَّ حَرَامٌ حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ صلی اللہ علیہ وسلم. میرا جو معاملہ تمہارے ساتھ ہے اس کے بارے میں تو تم رپورٹ دے چکے, اب میرا معاملہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ فرمایا کبھی بھی کہ تمام مرد اور عورتیں میرا ان سے بائیکاٹ ہے, آج کے بعد ان میں سے کسی کے ساتھ بات چیت نہیں کروں گا, یہاں تک کہ تم اللہ تعالی کے ساتھ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان نہ لے آؤ. ایمان لاؤ گے تو میرا تمہارا تعلق باقی ہے, وگرنہ آج سے میرا اور تمہارا معاملہ ختم. قربان ہو جائیں اس خوش نصیب پر, اپنی حیثیت کو کس لیے استعمال کیا؟ افسر, ایک ڈاکٹر اپنی حیثیت استعمال کرے, ایک تاجر اپنی حیثیت استعمال کرے, ایک سرمایہ دار اپنی, اللہ پاک نے ہر بندے کو کوئی نہ کوئی حیثیت دی, ہر شخص اپنی جگہ ایک چیز ہے, اللہ نے بنایا ہے. تو مسلمانی کیا ہے؟ ہر وہ شخص جو اللہ کی غلامی کا اعلان اقرار کرے وہ اپنی حیثیت کو اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے استعمال کرے. کوئی ایسا ہے جس کی کوئی حیثیت نہ ہو؟ اب سب ہے کوئی ایسا. اللہ پاک نے انسانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ نتھی کر رکھا, جو آئے پیغام دین لیے بغیر نہ جائے, اللہ کرے یہ بات ہم میں آ جائے. سعد ابن معاذ اپنی حیثیت کو استعمال کر رہے ہیں کہ نہیں؟ تو کیا ہوا؟ فَوَاللَّهِ مَا أَمْسَى فِي دَارِ بَنِي عَبْدِ الْأَشْحَلِ رَجُلٌ وَلَا امْرَأَةٌ الا مسلما و مسلما. شام ہونے سے پہلے پہلے بنو عبد الاشل قبیلے کا ہر مرد مسلمان اور ہر عورت اسلام میں داخل ہو چکی تھی. تبلیغ کرنے میں اور مسلمان بننے میں کتنی مدت تھی؟ ایک دن بھی نہیں. ادھر سے دین قبول کیا, اللہ کی غلامی کا اعلان و اقرار کیا, ادھر آ کے دین کا جھنڈا بلند کیا اور اللہ پاک نے ان کی آواز میں برکت ڈال دی. آج کے خطبہ جمعہ کا تیسرا واقعہ, امام ابن سعد اپنی کتاب الطبقات الکبریٰ میں بیان کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی عروہ, آپ کی پھوپھی عروہ بنت عبد المطلب, ان کا بیٹا تلیب, کیا نام تھا بولو؟ تلیب, تلیب بن عمیر.
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس گھر میں آیا جہاں آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو مکہ مکرمہ میں دین کی تعلیم اور دعوت دیا کرتے تھے. اللہ پاک نے طلیب بن عمیر کے لیے خیر کے دروازے کھول دیے, مسلمان ہو گیا. اب مسلمان ہوا پلٹا تو کیا کیا, اپنی اماں ان کے پاس حاضر ہوئے اور ان کی اماں کا نام جیسے کہ پہلے عرض کیا ہے عروہ بنت عبد المطلب, ان سے عرض کیا تبعت محمدا صلی اللہ علیہ وسلم واسلمت للہ, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعدار ہونے کا اقرار و اعلان کر چکا ہوں اور اللہ پاک کی غلامی کے اور اللہ تعالی کی غلامی میں داخل ہونے کا اقرار و اعلان کر چکا ہوں. خوش نصیب ماں نے کیا کہا, اللہ عافیت اور خیریت دے, آئندہ خطبہ جمعہ سے آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی مقام سے بات کا آغاز کیا جائے گا, اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے خیر سے موقع عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. آج کے خطبہ جمعہ میں یہ حقیقت واضح کرنے کی حقیر سی عاجزانہ کوشش کی گئی کہ حضرات صحابہ مسلمان ہوتے ہی اپنی ذمہ داری میں جت جاتے کہ جس طرح وہ اللہ کی غلامی میں داخل ہوتے اسی طرح دوسروں کو اللہ کی غلامی میں داخل کرنے کے لیے بقدر استطاعت کوشش میں لگ جائے. اللہ کریم ہمیں بھی ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ خطبہ جمعہ میں اللہ خیر فرمائے عافیت دے, اسی سلسلے میں مزید بات کرنے کا ارادہ ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.